ड्रामा सीरियल शदाई की आने वाली नेक्स्ट एपिसोड बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाली है। आने वाली नेक्स्ट एपिसोड में मिराल जानबूझकर अली खान को मुश्किल वक्त दे रही है। इसकी पूरी कोशिश यही है कि वो ऐसे रवैये इख्तियार करे जिनसे तंग आकर अली खान खुद ही इसे तलाक दे दे, क्योंकि मिराल यही चाहती है कि जैसे भी मुमकिन हो अली खान को जहनी भी तकलीफ पहुँचे और जिस्मानी भी। एक दिन अली खान मिराल के पास आता है और कहता है, आखिर तुम्हें क्या हो गया है? तुम अब मुझे वैसी नजर से नहीं देखती जैसे शादी से पहले देखा करती थी। इस पर मिराल फौरन जवाब देती है, शादी से पहले तुम्हारा असल चेहरा मेरे सामने नहीं आया था, वरना मैं कभी भी तुम्हारी तरफ ना देखती। यह सुनकर अली खान इसका हाथ पकड़ लेता है और कहता है, आखिर तुम मुझसे इतनी बदगुमान क्यों हो? मैंने आखिर तुमसे क्या छुपाया है? मैंने तो हर सच तुम्हारे सामने रख दिया था। आदिल ने भी तुम्हें सब कुछ बता दिया था। मगर मिराल फौरन अपना हाथ छुड़ाते हुए कहती है, मेरा हाथ छोड़ दो और आइंदा कभी भी मेरे करीब आने की कोशिश भी मत करना। दूसरी तरफ अमेरिका से एलिया वापस आ चुकी होती है। वापस आते ही वो एक खतरनाक मंसूबा बनाती है। अब इसने फैसला कर लिया है कि वो अली खान को जिंदा नहीं छोड़ेगी। इसी मकसद के लिए वो मिराल को समझाती है कि तुम अली खान पर इतना दबाव डालो वो खुद ही तुम्हें तलाक दे दे। इसी दौरान मिराल छुप कर फोन पर एलिया से बात कर रही होती है। वो दोनों अली खान के खिलाफ मंसूबे बना रहे होते हैं। इतने में याकूब, जो अली खान के जरूरी कागजात लेने इसके कमरे की तरफ आ रहा होता है, अनजाने में इन दोनों की सारी गुफ्तगू सुन लेता है। ये सब सुनकर वो बहुत परेशान हो जाता है। याकूब अच्छी तरह जानता था कि अगर वो सीधा जाकर अली खान से कहेगा कि मिराल एलिया के साथ मिलकर साजिश कर रही है, तो अली खान हरगिज यकीन नहीं करेगा, क्योंकि वो मिराल से बेहद मोहब्बत करता है। इसलिए याकूब खामोशी से पूरी गुफ्तगू अपने मोबाइल में रिकॉर्ड कर लेता है। रिकॉर्डिंग करने के बाद वो सीधा अली खान के पास जाता है और कहता है, सर मुझे आपसे एक बहुत ज़रूरी बात करनी है। अली खान पूछता है, क्या बात है याकूब? याकूब परेशानी से कहता है, सर मिराल बीबी अब भी एलिया से राब्ते में है। ये सुनते ही अली खान हैरान हो जाता है और कहता है, क्या तुम्हें होश है? तुम क्या कह रहे हो? याकूब जवाब देता है, सर मैं एक लफ्ज़ भी झूठ नहीं बोल रहा। अगर आपको मेरी बात पर यकीन नहीं है तो ये रिकॉर्डिंग खुद सुन ले। अली खान जैसे ही वो रिकॉर्डिंग सुनता है तो इसके पांव तले ज़मीन निकल जाती है। इसमें साफ सुनाई दे रहा होता है कि मिराल और एलिया मिलकर मंसूबा बना रहे हैं कि मिराल अली खान की ज़िंदगी इतनी मुश्किल बना देगी कि वो खुद ही इसे तलाक देकर घर से निकाल देगा। ये सब सुनकर अली खान को शदीद गुस्सा आ जाता है। वो फौरन मिराल के कमरे में जाता है और गुस्से में पूछता है, मिराल ये सब क्या है? मिराल जवाब देती है, क्या मतलब? तुम लोग मेरी जासूसी कर रहे हो? अली खान कहता है, मिराल आखिर मैंने तुम्हें किस चीज़ की कमी दी है कि तुम मेरी बातें एलिया से जाकर करती हो? तुम क्यों नहीं समझती कि एलिया हमारी ख्वाहिशों की सबसे बड़ी दुश्मन है? वो कभी नहीं चाहती कि हम दोनों सुकून से एक साथ रहें। इसने तो पहले ही कहा था कि वो मुझे मेरी अपनी मोहब्बत के हाथों तबाह करेगी। क्या तुम भी यही चाहती हो कि मैं खुद ख़त्म हो जाऊं? यह सुनकर मिराल गुस्से में कहती है, अली खान मैं तो उस दिन मर गई थी जिस दिन मुझे पता चला कि मेरे माँ बाप के कातिल तुम हो। मिराल की ये बात अली खान के दिल पर तीर की तरह लगती है। वो गुस्से और दुख में घर से निकल जाता है। रास्ते भरी गाड़ी चलाते हुए वो इन्हीं बातों में गुम रहता है। अचानक इसे शदीद चक्कर आता है और गाड़ी का हादसा हो जाता है। अगरचे हादसा ज़्यादा खतरनाक नहीं होता, लेकिन असल मसला कुछ और होता है। अली खान को दिल का शदीद दौरा पड़ चुका होता है। याकूब फौरन लोगों की मदद से अस्पताल पहुंचा देता है अली खान को। अस्पताल में डॉक्टर इसका मायना करते हैं और बताते हैं कि मरीज को हार्ट अटैक आया है। इसके सामने कोई ऐसी बात नहीं करनी चाहिए जिससे इसे मजीद जहनी सदमा पहुंचे। याकूब बहुत परेशान हो जाता है। इसे समझ नहीं आती कि अब क्या करे, मगर उसी दौरान अली खान इसे
سختی سے منع کر دیتا ہے کہ دادی جان یا گھر کے کسی فرد کو اس کی بیماری کے بارے میں کچھ نہ بتایا جائے۔ اصل حقیقت تو یہ تھی کہ ہارٹ اٹیک سب سے بڑا مسئلہ نہیں تھا، اصل چہرہ یہ تھا کہ علی خان کے دل میں سوراخ تھا جو وقت کے ساتھ بڑھتا جا رہا تھا۔ اگر وقت پر علی خان کے دل کا علاج نہیں ہوا تو اس کی جان بچانا بہت ہی زیادہ مشکل ہو جائے گا۔ یعقوب آنکھوں میں آنسو لیے کہتا ہے، سر میں آپ کو مرنے نہیں دوں گا، ہم ضرور کسی نہ کسی ڈونر کا انتظام کر لیں گے۔ جہاں دوسری طرف جب میرال کو پتہ چلتا ہے علی خان کی بیماری کے بارے میں، وہ بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور وہ یہ طے کر لیتی ہے کہ اب وہ ایلیا کا ساتھ کبھی نہیں دے گی۔ جیسے ہی ایلیا کی حقیقت اس کے سامنے آتی ہے تو وہ فوراً ہی علی خان کے پاس پہنچ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ میں نے تمہارے ساتھ بہت ہی زیادہ غلط کیا ہے، مجھے ایسا نہیں کرنا چاہیے تھا، علی خان تم مجھے معاف کر دو۔ جہاں علی خان بھی بہت ہی زیادہ غصے میں ہوتا ہے اور وہ اس کو یہی کہتا ہے کہ میں تم کو کبھی بھی معاف نہیں کروں گا کیونکہ تم نے میرے ساتھ بہت ہی زیادہ غلط کیا ہے۔ اصل بات تو یہ ہے کہ تم مجھ سے پیار نہیں کرتی، تم نے شادی مجھ سے بدلہ لینے کے لیے کی تھی، اب تمہارا جب بدلہ پورا ہو جائے گا تم بے شک مجھے چھوڑ کر یہاں سے چلی جانا، لیکن مجھے بس یہ بتا دو کہ تمہارے ساتھ ایسا کیا ہوا ہے جو تم میرے ساتھ ایسا برتاؤ کر رہی تھی۔ جہاں میرال اس کو سچائی بتا دیتی ہے اور کہتی ہے کہ میں گمراہ ہو گئی تھی، مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ ایلیا میرے ساتھ کھیل کھیل رہی ہے، مجھے تو یہی لگتا تھا کہ تم مجھ سے نفرت کرتے ہو اور میرے ماں باپ کے قاتل بھی تم ہی ہو، مجھے یہ نہیں معلوم تھا کہ ایلیا مجھے اپنی باتوں میں لگا رہی ہے اور تمہارے خلاف بھڑکا رہی ہے۔ یہ سن کر علی خان بہت ہی زیادہ غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے کہ تم نے میرا یقین بھروسہ سب کچھ توڑ دیا ہے اور اب تم کیا چاہتی ہے کہ میں تمہیں معاف کر دوں؟ ایسا کبھی نہیں ہوگا میرال، میں اب تم سے نفرت کرنے لگا ہوں۔ یہ سن کر میرال بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور فوراً ہی ایلیا کے پاس پہنچ جاتی ہے اور کہتی ہے کہ تم نے میرے ساتھ ایسا کیوں کیا ہے؟ جہاں ایلیا تو اس کو یہی کہتی ہے کہ میں نے کچھ نہیں کیا، جو کچھ بھی کیا ہے تم نے کیا ہے، تم نے جان بوجھ کر علی خان کے ساتھ ایسا کیا ہے تاکہ وہ تم کو چھوڑ دے اور مجھے نہیں پتا کہ تمہارے ماں باپ کا قاتل علی خان ہے یا کوئی اور۔ جہاں یہ باتیں سنتی ہے تو میرال کو بہت ہی زیادہ غصہ آتا ہے، میرال ایک دم بہت ہی زیادہ غصے میں آ کر اس کو ایک تھپڑ بھی مار دیتی ہے۔ یہ دیکھ کر ایلیا بھی غصے میں آ جاتی ہے، ایلیا بھی اس کو مارنا سٹارٹ کر دیتی ہے۔ جہاں ایلیا کا بھائی بھی اس کے ساتھ ہوتا ہے اور وہ بہت ہی زیادہ میرال پر ظلم بھی کرتے ہیں جس کی وجہ سے میرال بے ہوش ہو جاتی ہے اور وہیں پر گر جاتی ہے۔ میرال کو بے ہوش دیکھ کر ایلیا بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور وہ پاکستان چھوڑنے کا بھی فیصلہ کر لیتی ہے۔ جیسے ہی یعقوب کو پتہ چلتا ہے کہ ایلیا پھر سے پاکستان چھوڑنے کا فیصلہ کر رہی ہے تو وہ فوراً ہی علی خان کو بتا دیتا ہے، جہاں پھر علی خان بھی فوراً ہی پولیس کو لے کر ایلیا کے گھر پر پہنچ جاتا ہے۔ جہاں ایلیا کو پولیس گرفتار تو کر لیتی ہے لیکن ایلیا جاتے جاتے علی خان کو یہی کہتی ہے کہ میں تمہیں زندہ نہیں چھوڑوں گی۔ دوسری طرف دادی جان بھی بہت ہی زیادہ پریشان ہوتی ہے میرال کو لے کر کیونکہ وہ میرال سے بہت ہی زیادہ محبت کرتی ہے اور وہ میرال کو یہی کہتی ہے کہ میں اپنی بیٹی سے بہت ہی زیادہ محبت کرتی تھی لیکن میری کچھ غلطیوں کی وجہ سے میری بیٹی مجھ سے دور ہو گئی تھی، لیکن تم بھی میری بیٹی کے روپ میں ہی ہو، میں تمہیں کبھی بھی اپنے سے دور نہیں کروں گی۔ جہاں میرال تو یہی کہتی ہے کہ تم نے اپنی بیٹی کا کبھی نہیں دیکھا کہ وہ کس حال میں ہے، وہ کیسے جی رہی ہے، تم کیسی ماں ہو۔ یہ سن کر دادی جان بہت ہی زیادہ پریشان ہو جاتی ہے اور رونے لگ جاتی ہے۔ جہاں علی خان بھی میرال کو سمجھاتا ہے کہ تم دادی کو اب معاف کر دو کیونکہ دادی ہر وقت اپنی بیٹی کے غم میں روتی رہتی تھی۔ یہ سن کر تو میرال بھی دادی جان کو معاف کر دیتی ہے۔ تو ناظرین، آپ کو کیا لگتا ہے، کیا ایلیا واپس آئے گی اور آ کر اپنے بدلے کا حساب لے گی؟ کیا اب میرال اور علی خان ایک دوسرے کے ساتھ اچھے طریقے سے رہیں گے؟ آپ کی کیا رائے ہے؟ اپنی رائے کمنٹس میں ضرور بتائیں۔ اگر آپ کو یہ ڈرامہ سب سے زیادہ اچھا لگتا ہے تو لائک کریں، چینل پر اگر نیو ہے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔